अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिला सालिहन व क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम मौलाना मोहम्मद रफ़ीक़ क़ासमी साहब, सेक्रेटरी जमात इस्लामी हिंद शोबा इस्लामी माशरा, और इस मजलिस में तशरीफ़ फरमा हज़रात उलमा इकराम, अभी जिस उन्वान पर मुझे आपकी खिदमत में कुछ ख़यालात को पेश करना है वो उसका ऐलान हो चुका है कि इस मुल्क में फ़रीज़ दावत को अंजाम देते हुए हमें किन किन मराहिल से गुज़रना पड़ सकता है। सबसे पहले मैं थोड़ा सा इस मुल्क का तारुफ आपके सामने रखता हूँ दावती नुक्ते नज़र से, और फिर इसके बाद बाज़ मराहिल का जो अमलन पेश आ सकते हैं इनका तस्करा मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। बातें कोई ऐसी नहीं होंगी जो पहली मरतबा ही आप समाअत फरमा रहे हों, आपके इल्म में ये सब बातें हैं, बस एक तरतीब से इनको मैं याद दहानी के लिए अपने लिए और आपके लिए अर्ज़ कर रहा हूँ। ये मुल्क भारत या इंडिया दुनिया का दूसरा बड़ा मुल्क है आबादी के एतबार से चीन के बाद, और ये दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत भी है। इस मुल्क में आप देखते हैं कि तकरीबन 130 करोड़ की आबादी है, जिसमें 25 करोड़ मुसलमानों के बाद आबादी का जो एक सरसरी जायज़ा बताता है कि 20 करोड़ दलित हैं और 35 से 40 करोड़ दीगर पसमानदा तबक़ात जिनको OBCs कहा जाता है, अदर बैकवर्ड कास्ट, वो हैं, और 10 करोड़ आदिवासी हैं। इस मुल्क की तकरीबन 24 रियासतों में 4% से लेकर वो 70-80% तक पाए जाते हैं ट्राइबल्स, और इसके बाद दीगर आबादियाँ छोटी मोटी हैं। कुल मिलाकर 130 करोड़ की आबादी तकरीबन है। दो पहलू बहुत अहम हैं इस आबादी में, दो तीन पहलू। एक तो ये है कि ये मुल्क एक जवान मुल्क है, यानी इसके बारे में दानिशवरों का कहना है कि तकरीबन 60% आबादी इसकी जवानी की उम्र में है। तो दावत का जो मंसूबा, जो तैयारी हम करेंगे जिस मरहले में भी हो, तो यहाँ की इस आबादी के इस हिस्से को ख़ास तौर पर जहन में रखकर इसके लिए हमें मनसूबाबंदी और हिकमत अमली बनानी पड़ेगी दावत की, कि इस जवान तबके को इसके रुझानात, इसकी नफ्सियात और इसकी खुसूसियात को सामने रखकर दावत का मुखातब बनाते हुए किन पहलुओं पर हमें ज़ोर देना होगा और किस तरह से इनको मुखातब करना होगा, और मज़हब के हवाले से इस नौजवान तबके की इस वक्त क्या सूरत हाल है। एक लंबा मौजू है जो इस वक्त मेरा मौजू नहीं है, मैं सरसरी तौर पर आपके सामने ज़िक्र कर रहा हूँ। एक दूसरी अहम बात यह है कि इस मुल्क में जो वतनी ख़वातीन हैं, गैर मुस्लिम ख़वातीन, उनको भी बहुत अहमियत के साथ सामने रखना होगा, और उनमें दावत का तारुफ कराने, दावत पहुँचाने के लिए मिल्लत की माँ बहनों को, बेटियों को तैयार करना होगा। इसके बग़ैर दावत का काम यहाँ अंजाम नहीं पा सकता। ज़ाहिर है ये दावत मर्दों के लिए भी है, ख़वातीन के लिए भी है। एक बहुत ही अहम बात आपके सामने मैं ये रखूँ कि यूरोप के ममालिक का सर्वे हुआ अमेरिका समेत, तो वहाँ की रिपोर्टें बताती है कि एक मर्द अगर वहाँ इस्लाम कबूल करता है तो 4 ख़वातीन इस्लाम कबूल करती हैं। ये तनासुब है, प्रोपोर्शन, एक के मुकाबले में 4। इस मुल्क के अंदर जो लोग भी दावत का काम कर रहे हैं, जमात इस्लामी हिंद भी कर रही है, दूसरे भी छोटे मोटे पैमाने पर काम हो रहा है, तो इसमें यहाँ भी एक अगर वतनी भाई, गैर मुस्लिम भाई कबूल हक़ करते हैं तो यहाँ भी तकरीबन 4 से 5 ख़वातीन कबूल इस्लाम करती हैं।
تو اس حقیقت کو سامنے رکھ کر یہاں کی آبادی میں خواتین کے لیے خصوصی توجہ ہماری ہونی چاہیے دعوت کے سلسلے میں. اور یہ مرحلہ تو بس میں آگے عرض کروں گا کہ یہ عام تعارف کا ہی ہے، دعوت کے تعارف کا. تو اس میں خواتین کو نظر انداز کر کے دعوت کا کوئی کام یہاں انجام نہیں دیا جا سکتا. اس ملک کے اندر تمام مذاہب ہیں، اسی لیے آپ یہاں کے دانشوروں کی گفتگو سنتے ہیں تو اس میں بار بار وہ کہتے ہیں ملٹی ریلیجیس، ملٹی کلچرل، ملٹی ریسیل، ملٹی لنگول، کہ ایک ایسا ملک جس میں بہت سارے مذاہب، بہت ساری زبانیں، بہت ساری قومیں، نسلیں اور بہت ساری یہاں جو ہے کلچر یہاں پائے جاتے ہیں. تو ایک ایسا ملک ہے جس میں ہمیں کام کرنا ہے. یہاں 850 سے زائد زبانیں ہیں اور 7500 کاسٹ ہیں، ذاتیں. اور یہ انسانیت کی بڑی دردناک تقسیم ہے اس ملک کے اندر. دعوتی نقطۂ نظر سے یہ پہلو بڑا اہم ہے کہ 7500 ذاتیں اور ذاتوں کے اندر پھر ذاتیں، تحت کی ذاتیں، اسے کہتے ہیں کاسٹ اینڈ سب کاسٹ. تو یہ 50,000 سے زیادہ ہیں. پوری انسانیت تقسیم ہے یہ بہت دردناک تقسیم، بے رحمانہ تقسیم ہے. تو بہرحال اسی لیے ان خصوصیات کی بنا پر اس ملک کو ایک تکثیری سماج کہا جاتا ہے، پلورل سوسائٹی کہا جاتا ہے. اور اب ایسے ملک میں ہمیں کام کرنا ہے. دعوت کا کیا مرحلے ہو سکتے ہیں عملاً آپ دیکھیے. اس میں وقت اتنا نہیں ہے کہ ماضی میں ذرا سا ہم جھانک کر دیکھیں، ماضی بعید میں، کہ اس ملک میں اسلام کیسے آیا. مختصر یہ ہے کہ 25 صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تشریف لائے اس ملک میں، 80 تابعین اعظام اس ملک میں تشریف لائے اور ان کے ذریعے سے اسلام یہاں پھیلا. تلوار بہت بعد میں آئی، پہلے دائی پہنچے یہاں، پہلے دائی پہنچے، ان کے ذریعے سے اسلام آیا اور تلوار بہت بعد میں آئی. اس سے پہلے ہی اسلام یہاں کے عوام میں یہاں نفوذ کر چکا تھا، اسلام یہاں پہنچ چکا تھا. ان کے بعد ہم تاریخ میں ہم دیکھیں گے کہ دیکھتے ہیں مسلم تاجر اور چند مسلم سلاطین اور پھر اسی طرح سے اولیاء اکرام اور صوفیاء اکرام، ان کے ذریعے سے اس ملک کے طول و عرض اور اس ملک کے وسط میں ہر جگہ اسلام کی دعوت عام ہوئی. اب ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ دعوت کے حوالے سے ہم آج کس مرحلے میں ہیں، ہم کہاں کھڑے ہیں. بڑی عبرت کا مقام ہے. 25 کروڑ مسلمان ہیں، علماء اکرام کی بہت بڑی جماعت ہے، بہت بڑی تعداد ہے پورے ملک میں. مدارس کا تو شمار نہیں، چھوٹے بڑے. اس کے باوجود اس ملک میں آج 110 کروڑ انسان کفر میں، شرک میں، الحاد میں، طاغوت کی بندگی میں، خدا کی سرکشی اور بغاوت میں جہنم کی راہ پہ جا رہے ہیں. تو حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ اگر یہ بازپرس فرمائے کہ تم 25 کروڑ کی تعداد میں تھے، تمہارے ہوتے ہوئے 110 کروڑ انسان توحید سے ناواقف اور شرک میں مبتلا، ملحد اور خدا کے باغی، نافرمان بن کر جی رہے تھے، تم کہاں مر گئے تھے، تم کیا کر رہے تھے؟ تو یہ بازپرس میری اور آپ کی خدا کے پاس ہو سکتی ہے. تو اس وقت دعوت کا جو مرحلہ ہے وہ بالکل بنیادی اور اولین مرحلہ ہے اور اس میں سب سے زیادہ میری ناقص رائے ہے علماء اکرام، حضرات علماء اکرام کی ذمہ داری، ان کا رول ہے. اگر وہ اپنی ذمہ داری اور اپنے رول کو نبھائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس ملک میں دعوت دین کا کام ایک چھلانگ لگائے. اب وہ چل رہا ہے سست رفتاری سے. جماعت اسلامی ہند میں تو 1948 میں تشکیل نو ہوئی اس کی. تو تشکیل نو میں حالات بہت خراب تھے. اس وقت 3 نکاتی پروگرام بنا تھا، اس میں دعوت کو شامل رکھا تھا. آپ غور کیجئے، مسلمانوں کی جان اور مال کے تحفظ کا مسئلہ تھا، ان کے وجود اور بقا کا مسئلہ تھا اس دور میں. کیونکہ ملک آزاد ہوا، تقسیم ہو گیا. تقسیم کا الزام غلط طور پر مسلمانوں پر ڈالا گیا اور ان کے خلاف ایسی فضا بنی کہ مسلمانوں کا داڑھی ٹوپی کے ساتھ سفر کرنا اور ایک دوسری جگہ سے دوسری جگہ جانا ممکن نہیں تھا. جان کا خطرہ تھا. مسلمانوں کے وجود، ان کی بقا، ان کے تحفظ. تو ان حالات میں بھی جماعت نے جو 3 نکاتی پروگرام بنایا اس میں دعوت کو شامل رکھا تھا. اس کے بعد آگے چل کر بہت جلد 4 سالہ پروگرام بنتے چلے گئے. اسے میقاتی پروگرام کہتے ہیں. اس کی کاپی آپ کو دی گئی ہے، میقاتی منصوبہ.
اس میں شروع سے اس وقت سے غیر مسلموں میں کام کے عنوان سے ایک باقاعدہ پالیسی پروگرام بنایا جاتا تھا. بعد میں اسے دعوت کے عنوان سے بیان کیا گیا, اور یہ دعوت دین کا کام اس زمانے سے لے کر آج تک جماعت اسلامی ہند کی ترجیحات میں اولین ترجیحات میں شامل ہے. اولین ترجیحات جن پر توجہ, جن پر وسائل, جن پر وقت اور جن کی سلسلے میں محنت جماعت سب سے زیادہ کرے گی, وہ 3 کام تھے. اس ملک کے اندر اسلامی معاشرہ قائم ہو, مسلمانوں کا جیتا جاگتا اسلام کی خیر برکتوں کو لیے ہوئے ایک جیتا جاگتا اسلامی معاشرہ قائم ہو. نمبر 2 دعوت, اور تیسرا تربیت, جماعت کے وابستگان کی ہمہ جہت تربیت. تو محترم علماء اکرام, یہ دعوت کے حوالے سے جو مراحل ہیں ان میں پہلا مرحلہ ابھی شروع ہی نہیں ہوا ہے. پہلا مرحلہ یہ ہو سکتا تھا کہ دعوت کا ایک عام تعارف ہو. اسلام کیا ہے, اسلام کی بنیادی اس کے عقائد یا اس کے تصورات کیا ہیں, توحید کیا ہے, رسالت کیا ہے, آخرت کیا ہے. اور اس ملک میں 110 کروڑ عوام توحید کو نہیں جانتے, وہ شرک کو جانتے ہیں, وہ رسالت سے ناواقف ہیں. ان کے پاس کتابیں تو ہیں مگر صاحب کتاب نہیں, ان کے پاس اوتاروات کا عقیدہ ہے. یہ موقع ان برادران وطن کے تصورات کی تشریح کا بھی نہیں ہے. آخرت کے بارے میں ان کا جو عقیدہ ہے وہ آواگمن کا ہے کہ انسان کی روح مرتی نہیں, انسان مر جاتا ہے اور وہ روح کرموں کے آدھار پر, اعمال کی بنیاد پر ایک نئے قالب میں داخل ہوتی ہے. پھر وہاں جو کرم ہوں گے, اعمال ہوں گے, اس کی بنیاد پر اچھا برا وہ ایک قالب اختیار کر لیں گے. 84 لاکھ مرتبہ اس طرح سے پیدا ہونا, مرنا, یہ سلسلہ چلتا رہے گا. اور 84 لاکھ مرتبہ کے بعد یہ یا تو برہمن بن کر پیدا ہوں یا ایک انسان بن کر پیدا ہوں, جب جا کر یہ نجات پائیں گے. نجات کا تصور یہ ہے کہ آتما جا کر پرماتما میں مل جائے گی, یہ ان کا تصور ہے. جین دھرم کی روح سے عورت رہتے ہوئے نجات حاصل نہیں کر سکتی. 84 لاکھ مرتبہ جب وہ جنم لے تو اسے ایک مرد کی شکل میں جنم لینا ہوگا, جب جا کر اسے نجات مل سکتی ہے. تو یہ تصورات ہیں. اسلام کا عقیدہ آخرت وہ جانتے نہیں. تو یہ ان سب باتوں کا تعارف, اور مذہب کا تصور ان کے پاس الگ ہے. مذہب کا تصور یہ ہے کہ کچھ پوجا پرستش دادا پردادا سے جو پروجوں سے رسم رواج چلے آ رہے ہیں, کچھ تہوار ہیں, کچھ اس طرح کی بندھنیں ہیں, ان کا خیال رکھنا, ان کو لے کر چلنا, اپنی نسل کو اس کی تعلیم دینا, یہی مذہب ہے. شخصی زندگی میں ایک محدود دائرے میں وہ مذہب کا تصور رکھتے ہیں. ان کے ہاں ہماری اس طرح کا تصور نہیں ہے. تو بتانا پڑے گا کہ اسلام کس طرح کا وہ دین ہے, دین حق, مکمل نظام زندگی ہے. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. مکمل نظام زندگی ہے, رسم و رواج کا نام نہیں ہے, باپ دادا سے چلی آنے والی کچھ چیزوں کا نام نہیں ہے. اللہ کی طرف سے ایک نظام حیات. اور ان کو بتانا پڑے گا کہ انسانی زندگی کے جملہ مسائل کا حل تنہا یہ دین ہے. کوئی فکر و فلسفہ نہیں, کوئی اور مذہب نہیں, کوئی اور فلسفی کی اس کا نظریہ نہیں, صرف اور صرف اسلام تمام سماجی مسائل اور بگاڑ کا حل ہے. کیوں ہے, کیسے ہے, اس پر ہمیں تیاری کرنی ہوگی. یہ اس وقت میری گفتگو کا عنوان نہیں ہے, لیکن اسلام کا تعارف کہ اسلام کیا ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ دنیا کی یہ آزمائشی امتحانی زندگی کے بعد ہمیشہ کی زندگی میں اسلام نجات کا واحد ضامن ہے. اسلام کے علاوہ کہیں بھی نجات کی کوئی صورت, کوئی راستہ, کوئی گارنٹی نہیں ہے. تو یہ اسلام کے تعارف کا مرحلہ ہے اس ملک میں. کبھی کبھی دانشوروں سے ملاقات وغیرہ کا موقع ہوتا ہے تو وہ صاف کہتے ہیں کہ افسوس ہے کہ آپ مسلمانوں نے ہمارے سامنے آج تک اسلام کا کوئی جامع تعارف نہیں کرایا.
اس کے لیے ان کے پاس وہ خاص اصطلاح بھی ہے کہ سوفسٹیکیٹڈ انداز میں اسلام کیا ہے آج تک ہمارے سامنے بتایا نہیں گیا۔ تو آپ غور فرمائیے کہ کیا ہم نے اس ملک کے دانشوروں میں، اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگوں میں، سیاسی قائدین میں، اور یہاں کی جو ملائے اعلیٰ کہا جاتا ہے قرآن کی اصطلاح میں، اور ہر سطح پر بااثر لوگوں میں اسلام کا اس طرح سے جامع تعارف ہوا ہے؟ ان کو یہ بھی بتانا ہوگا کہ آپ اسلام پر جب بھی غور کریں تو مسلمانوں کے مذہب کی حیثیت سے غور نہ کریں، اور مسلمانوں کی زندگی کو دیکھ کر اسلام کے بارے میں کوئی رائے قائم نہ کریں، کیونکہ بدقسمتی سے مختلف اسباب کی بنا پر مسلمانوں کی اجتماعی زندگی یا ان کا اجتماعی طرز عمل اسلام کی نمائندگی نہیں کر رہا ہے۔ اچھے مسلمان ہر جگہ ہیں، ہر جگہ ہیں، چھوٹے گاؤں میں بھی ہیں، بڑے شہروں میں بھی ہیں، لیکن اس ملک میں مسلمانوں کو دیکھ کر اسلام کے بارے میں جو رائے قائم کی جائے گی وہ اسلام کے حوالے سے صحیح رائے نہیں بن سکتی۔ یہ پہلا مرحلہ ہے، بنیادی مرحلہ۔ ہمیں ہر مرحلے کا شعور بھی ہونا چاہیے، ادراک بھی ہونا چاہیے کہ دعوت کے حوالے سے ہم کس مرحلے میں ہیں، اور ان مراحل کا صرف شعور کافی نہیں ہے، ہر مرحلے کے تقاضے بھی ہیں۔ ان تقاضوں کو ہم پورا نہیں کریں گے تو دعوت کی یہ جد و جہد، یہ کوششیں آگے نہیں جا سکتی۔ تو پہلا مرحلہ تو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا۔ اس مرحلے میں چیلنجز بھی ہیں۔ ہندوتوا کی تحریک کو آپ دیکھیے، ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اس کے سلسلے میں ہماری کیا تیاری ہے اور ہماری کیا کوششیں ہیں، ہم اس چیلنج سے کیسے نبرد آزما ہوں گے، یہ ہمارے سامنے واضح شعور اس کی تیاری ہونی چاہیے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے میڈیا کی جو مہم ہے، اسلام کو غلط طور پر پیش کرنا، الزامات، اور اس کے بارے میں ڈس انفارمیشن کہتے ہیں، یہ تو پروپیگنڈا، منفی پروپیگنڈا، تو اس کا شعور بھی ہمیں پورا ہونا چاہیے۔ کہاں کہاں سے یہ کام ہو رہا ہے، وہاں ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے۔ جب تک یہ کام ہم انجام نہیں دیں گے اس وقت تک دعوت کی بات پوری نہیں ہو سکتی۔ آپ تصور کریں ایک ایسے فرد کا یا ایک ایسے اجتماعی گروہ کا جو کسی بڑے اہم سفر پر روانہ ہوا، اور سفر پر روانہ ہوا تو اسے نہ سفر کے مراحل کا کوئی شعور ہے، نہ اپنی منزل کا کوئی شعور ہے، بس وہ جا رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ ایک ناکام سفر ہوگا۔ تو اس لیے دعوت کے مراحل کا شعور اور ایک اچھا فہم ہمیں ہونا چاہیے، اور ہر مرحلے میں کیا تقاضے ہیں جن کی تکمیل ہماری طرف سے ہونی ضروری ہے، اور کیا چیلنجز ہیں جن کو ہمیں مقابلہ کرنا ہے، فیس کرنا ہے، یہ باتیں ہمارے سامنے واضح طور پر رہنا چاہیے۔ جہاں تک منازل کا تعلق ہے، اس عنوان میں میرے ناقص فہم میں یہ بات ہے کہ منزل ایک ہی ہے، ایک ہی منزل ہے، منازل بہت سارے نہیں ہیں، درمیان میں پڑاؤ تو ہو سکتے ہیں مگر پڑاؤ کو منزل نہیں کہتے۔ آخری پڑاؤ جو آخری منزل ہے وہ یہ ہے کہ اس دعوت کے ذریعے سے ہم اس ملک کے اندر دین کا قیام چاہتے ہیں، اقامت دین، اللہ کا دین قائم ہو جائے، غلبہ دین، نظام حق برپا ہو۔ اخروی زندگی میں دعوت کی آخری منزل، ابدی منزل، وہ جنت کا حصول ہے، اللہ کی رضا، اللہ کی خوشنودی ہمیں حاصل ہو۔ اس دعوت کے ذریعے سے، اس فریضے کی ادائیگی کے ذریعے سے اللہ ہم سے راضی اور خوش ہو جائے اور ہم جنت پا سکیں، جہنم کی آگ سے، جہنم کے عذاب سے ہم بچ جائیں۔ یہ آخرت کی منزل ہے، اور اس دنیا کی منزل یہ ہے کہ ہم اپنی آنکھوں سے اس دعوت کے قبول عام کے ذریعے، اس دعوت کے فروغ کے ذریعے چاہتے یہ ہیں کہ دین قائم ہو، دین غالب ہو جائے۔ یہ کوئی خود ساختہ تصور نہیں ہے، یہ منزل کا جو تصور ہے یہ قرآن میں ہے، اسوہ رسول میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ دیکھیں کہ ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ، سورہ شورى کی اس آیت میں 5 جلیل القدر انبیاء کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم،
وہ फरमाया कि इन सब को हमारी ताकीद ये थी अल्लाह के दीन को कायम करो और इसमें मुतफर्रिक ना हो जाओ। इसीलिए जमात ने पहले दिन से दावत को दावत तक महदूद नहीं रखा। दावत से काम शुरू हो दावत का और वो दावत पर ख़त्म हो जाए, ये भी बहुत काबिल कदर है। जो लोग भी इस तरह से कर रहे हैं हम उनके लिए दुआ करते हैं। लेकिन कुरान और उसवे रसूल में ये नमूना मिलता है कि ये दावत इकामत दीन तक जाए पहुँचे। क़बूल आम के नतीजे में एक इज्तिमाई तब्दीली पेश आए इस मुल्क के अंदर, एक इज्तिमाई इनकलाब बरपा हो, पुरअमन साले इनकलाब, तामीरी इनकलाब कि जिसके नतीजे में अल्लाह का दीन गालिब हो जाए, इस्लामी निज़ाम बरपा हो। तो मंजिल के हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू ये थी। अब पहले मरहले के सिलसिले में आपके सामने बात आ चुकी है कि तौहीद, रिसालत, आखिरत और इंसानी मसावात ये भी एक अहम पहलू है। यहाँ शिरक है और अवतारवाद है, आवागमन और पुनर्जन्म है और वर्ण व्यवस्था है। 4 ज़ातों में इंसानों को बांटा गया और वो 4 नहीं रहे बल्कि 7,500 ज़ातें बनी और फिर उसके बाद में जो तहत की ज़ातें हैं वो 50,000 से ज़्यादा हैं। शूद्र अति शूद्र आपने सुना होगा। तो इस मुल्क के बाशिंदे जो मुसलमानों के अलावा आला ज़ात के अलावा हैं वो मूल निवासी कहते हैं अपने आप को। आपने सुना होगा दलित भाइयों की बहुत सारी तंजीमें काम कर रही हैं। एक बड़ी तंजीम बाम सेफ है। तो वो शूद्र अति शूद्र वो मूल निवासी इस मुल्क के कहलाते हैं अपने आप को। जब भी आपकी इनफरादी गुफ्तगू हो, किसी मजमे में उनसे खिताब हो, तो आप बेहतर है कि हिंदुस्तान न कहें। वो बड़ा इस पर एतराज़ करते हैं, बुरा मानते हैं कि आप इस मुल्क को हिंदुस्तान क्यों कहते हैं। इस मुल्क में तकरीबन 80-85% आबादी वो हिंदू नहीं है और आप हिंदुस्तान का मतलब हिंदुओं के रहने की जगह, आप भारत कहें या इंडिया कहें। तो एक छोटी सी बात है लेकिन अहम है, इसलिए हम इसको हर जगह कह सकते हैं। दस्तूरी तौर पर भी हिंदुस्तान नाम नहीं है, हम बड़ी आसानी के साथ भारत कहें, इंडिया कहें लोगों के सामने। तो ये जो मरहला है तारुफ इस्लाम का, इस्लाम क्या है और इस्लाम क्या नहीं है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में, उसवे रसूल की रोशनी में हमें बताना होगा। मैंने इकामत दीन की एक बात कही थी, उसमें एक बात रह गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा आप देखिए। मक्का में आपने दावत बुलंद फरमाई, आप तन्हा थे। या अय्युहन्नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू। और फिर उसके बाद हम देखते हैं धीरे धीरे लोगों ने इस्लाम कबूल किया। मक्का में 13 साल मुसलसल जिद्दोजहद रही। आप तवज्जो इधर ही रखें, आना जाना सिलसिला रहेगा, तवज्जो इस तरफ ही रहे कि जो भी बात यहाँ से कही जा रही है। तो आपने इस दावत को दावत पर ख़त्म नहीं फरमाया, एक जमात बनाई, एक मुनज़्ज़म जमात, और उसके बाद एक तहरीक चली, इस्लामी तहरीक, और बिल आखिर ये कशमकश जाकर दीन हक के क़याम और बातिल के ख़ात्मे पर, उस पर इसका इख्तिताम हुआ। वक़ुल जाअल हक़ व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। तो मोहतरम उलमा इकराम, पहले मरहले के बाद, पहले मरहले में तकाज़े क्या हैं? वो ये है कि हज़रात उलमा इकराम जुमा की खुतबात, दरसाए कुरान व हदीस और ख़िताबात, निकाह की मजलिसों में दावत को एक अहम एजेंडे के तौर पर शामिल रखें। दावत का सूर इतना ज़ोर से फूकें कि मिल्लत के अंदर कम से कम हर जगह, उनकी सियासी तंजीमों में, उनके इदारों में, उनके ट्रस्टों में, उनके और इज्तिमाई प्रोग्रामों में, मुसलमानों के हर जगह दावत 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 का एक शोर मचे। और जब तक मिल्लत दावत के लिए खड़ी नहीं होगी, ये कभी दावत का मरहला पूरा हो नहीं सकता। हम अभी इब्तदाई मरहले में भी दाखिल नहीं हुए इस मुल्क में। मैंने अर्ज़ किया 110 करोड़ इंसान आपके मुखातब हैं, मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले, कल्चर के हामिल, ज़बानों के बोलने वाले, मुख्तलिफ नस्लों के लोग आपके मुखातब हैं। अल्लाह ताला ने इस मुल्क में बहुत बड़ी सादत अता फरमा रहा है। इस मुल्क में हमको पैदा किया, इस मुल्क में हमको बाकी रखा। अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम इस मुल्क में किताब और सुन्नत की बुनियाद पर मुत्तहिद हों और दाई बनकर खड़े हों, और मुसलमानों की इस मुल्क में शनाख्त एक दाई गुरोह की बन जाए,
अब दाई ग्रोह की शनाख्त नहीं है। हम एक माइनॉरिटी हैं इस मुल्क में, एक रिलीजियस ग्रुप हैं, एक ज़बान के बोलने वाले हैं, हमारे कुछ हुकूक हैं, मुतालिबात हैं, हमारे कुछ दस्तूरी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, गारंटीज़ हैं। हमारी तमाम कोशिशें उसी के लिए मखसूस हैं। बिलाशुबा एक 20-25 करोड़ के इंसानी ग्रोह के कुछ मुतालिबात फितरी हो सकते हैं, उनके कुछ दस्तूरी हुकूक भी हैं, तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं, लेकिन सिर्फ इसी में लगे रहना और दावत की फरीज़े से गाफिल होना, जैसा कि बिलउमूम आज कैफियत है, तो हमारी हैसियत दाई ग्रोह की नहीं बनी है, हमें इसको बनाना होगा। तो हज़रात उलमा इकराम दावत की अजीम शाहराह पर इस मिल्लत को लाएं। अब ये पगडंडियों पर दौड़ रही है, जिन जिन पगडंडियों पर ये दौड़ रही है, तंग रास्ते वो मंजिल तक नहीं पहुंचा सकते। दावत की शाहराह पर जब ये मिल्लत आएगी असल पटरी पर, तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इस मुल्क में अल्लाह की दीन का फ़रोग़ होगा। माजी की तारीख़ बताती है कि सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ताबईन तशरीफ़ लाए, पूरे मुल्क में उन्होंने दावत को पेश किया, तो यहाँ बड़ी मुखालिफत नहीं हुई, लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया। अब आइए दूसरा मरहला दावत का क्या हो सकता है। दावत का दूसरा मरहला ये हो सकता है कि आप हाके पुकारे अलल ऐलान या अय्युहन्नासु उब्दू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून की आवाज़ बुलंद करें। सारे इंसानों को यहाँ बंदगी रब की दावत दें। बंदगी रब की दावत बताना पड़ेगा कि रब कौन है, उसका तारुफ कराना पड़ेगा, उसकी सिफ़ात, उसके हुकूक, उसके इख्तियारात, उसकी ज़ात, और बंदगी का मफ़हूम क्या है, ये पूरी तफसील के साथ, दलाइल के साथ, दिलनशीन दलाइल के साथ। इस मुल्क के बरादरान वतन की एक ख़ास बात आपके सामने रखता हूँ कि वो मुसलमानों से तो कहीं कहीं नफ़रत करते हैं और बस मसाइल की वजह से बेजार हैं, कुछ फ़िरका वाराना कशमकश भी है, कुछ हमारी गलतियाँ भी हैं, कुछ नहीं भी हैं। लेकिन जहाँ तक इस्लाम का ताल्लुक़ है, इस्लाम उनके सामने पेश किया जाए तो कहते हैं कि इससे अच्छा कोई मज़हब तो हो ही नहीं सकता, इससे अच्छी सही बात तो कोई दूसरी हो ही नहीं सकती, तो मुसलमान इस पर चलते क्यों नहीं। तो इस्लाम का तारुफ जहाँ भी कराया जाएगा वहाँ उसे वो अप्रिशिएट करते हैं, समझ में आने पर कबूल करते हैं, साफ साफ कहते हैं कि हमको इससे पहले किसी ने बताया नहीं, इस्लाम इतना अच्छा मज़हब है, इतनी अच्छी इसकी तालीमात है। आप देखिए कुरान के बारे में कितनी गलत फहमियाँ सब फैलाई गई। सबसे ज़्यादा बरादरान वतन कुरान पाक से मुतासिर होते हैं। इस वक्त पूरे मुल्क में जमात इस्लामी हिंद कुरान प्रवचन करा रही है, दर्स कुरान बरादरान वतन के लिए। उसमें वो अच्छी खासी तादाद में आते हैं हर जगह और सुनकर मुतासिर होते हैं, कुरान की कॉपी हासिल करते हैं, कहते हैं कि हम इसका मुताला करेंगे। बहुत सारे वाक़यात हैं, इसकी तफसील का ये मौका नहीं है। तो दूसरा मरहला इसका ये है कि तौसीए दावत हो, आम दावत दी जाए, और जब हमें ये अंदाज़ा होगा कि इस दावत को कमा हक़ कहू हमने पहुँचा दिया है, तो हम कबूल हक़ के लिए भी कह सकते हैं, कहना होगा। दावत दीन के काम में जुरत चाहिए, यहाँ बुज़दिली और यहाँ डर खौफ से कि मैं कहूँगा तो क्या होगा, मनफी रद्द-ए-अमल होगा, मेरे साथ क्या होगा, ऐसा डरने से काम नहीं चलता। लेकिन जुरत का मतलब हिमाकत नहीं है, बेहिकमती नहीं है, जुरत के साथ हिकमत, जुरत हक़ चाहिए और हिकमत चाहिए और इंसानों की मोहब्बत चाहिए। तो उलमा इकराम ये दूसरा मरहला है, कमा हक़ कहू दावत को पहुँचाना, दावत की हुज्जत इस तरह से पूरी करना कि हशर के मैदान में इस मुल्क के एक एक शहर, इस पूरे मुल्क के बाशिंदे कह सकें कि अल्लाह यहाँ मुसलमानों ने हम तक दावत को, दीन को पहुँचाया। ये हमारी बदकिस्मती है कि हमने इसे कबूल नहीं किया। हमने जान लिया था कि इस्लाम ही दीन बरक़ है, इस्लाम ही अल्लाह की तेरी तरफ से आया हुआ दीन है, लेकिन हमने इसको कबूल नहीं किया और हम बदनसीब हैं। तो ये इस हद तक दूसरे मरहले में हमें यहाँ काम करना होगा, कमा हक़ कहू दावत को पहुँचाना, और फिर ये कि इसकी हुज्जत पूरी करना कि वो जान जाएं, दिल में यकीन कर लें कि इस्लामी दीन बरक़ है। अगर हमने इसे कबूल नहीं किया तो हमारी दुनिया भी तबाह होगी, आखिरत में जहन्नम के अज़ाब का हमारे लिए डर और अंदेशा है। वो दिल में यकीन कर लें इतना, और हमें ये अंदाज़ा हो जाए कि वो दीन हक़ का हक़ होना उन पर वाज़ेह हो चुका है, हमें इसका अंदाज़ा हो जाए।
ان کے لیے ہم دعا بھی کریں. سنت رسول میں اسوہ رسول میں یہ ہے. ان کی ہدایت کے لیے, قبول حق کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں. اس کے بعد اس مرحلے میں جو ہمیں بہترین داعی تیار کرنا ہوگا ہر سطح پر, مذاہب کے ایکسپرٹس تیار کرنا ہوگا, مذاہب کے ماہرین, اور داعیوں کی ٹریننگ کرنی ہوگی, خواتین کو ٹریننگ کرنی ہوگی. جماعت یہ سارے کام کر رہی ہے. بہترین لٹریچر تیار کرنا ہوگا. لٹریچر موجود ہے, مزید لٹریچر جماعت تیار کر رہی ہے. اور خاص طور پر جدید ذرائع دعوت کے لیے, جدید ٹیکنالوجی اور سوشل میڈیا, کچھ احتیاطی تدابیر اور بڑی حکمت اور بصیرت کے ساتھ ان سب کو دعوت کے کام میں ہمیں استعمال کرنا ہوگا. باطل کر رہا ہے, چند سیکنڈ میں اپنی آواز کو وہ کروڑوں انسانوں تک پہنچا رہا ہے. اگر ہم اصرار کریں کہ یہ سب ہم نہیں کریں گے, ہم پرانے طریقے سے گھر گھر جا کر ہی دعوت دیں گے, گھر گھر جا کر دعوت دینا بہت بنیادی کام ہے, وہ اس کے برابر کا کوئی دوسرا کام نہیں ہے. لیکن یہ جدید ذرائع سے ایک عمومی تعارف اسلام کا ہو سکتا ہے, ایک عام دعوت ان تک پہنچائی جا سکتی ہے کہ اسلام یہ ہے, اسلام یہ نہیں ہے. اسلام کی خیر و برکتیں اور دنیا کے اندر اس کی جو بہترین ثمرات ہیں وہ یہ اور یہ ہیں. انسانی حقوق کا تحفظ ہے, عدل و انصاف کا قیام ہے, ظلم و ستم کا خاتمہ ہے, انسانی مساوات کا قیام ہے, اور مادی خوشحالی ہے. اسلام کے نتیجے میں دنیا کی ترقی, مادی خوشحالی, اللہ کا وعدہ ہے. آسمان سے بارش برسائے گا, اولاد عطا کرے گا, نہریں بہائے گا, باغ عطا دے گا. مادی خوشحالی کے بڑے سے بڑا تصور قرآن نے دے دیا کہ اسی دین کے نتیجے میں حاصل ہوگا. اللہ کی بغاوت کر کے, نافرمانیاں کر کے, کفر و شرک میں چل کر وہ دنیا کی یہ مادی خوشحالی نصیب نہیں ہو سکتی. تو اس مرحلے کے یہ تقاضے ہیں. اب ایک مرحلہ آگے کا یہ ہو سکتا ہے کہ شدید مخالفت شروع ہو جائے. ابھی تک نہیں ہے. میں بھی پورا ملک سفر کرتا رہتا ہوں. ملک میں ابھی ایسا کوئی بڑا واقعہ اسلام کی بنیاد پر کشمکش, مخالفت, چاہے ارباب اقتدار کی طرف سے ہو یا کسی اور طرف سے, مستقبل کا حال تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے. فی الحال ایسی کوئی بات سامنے نہیں ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسلام کا پورا تعارف نہیں ہونے کی بنا پر ایسا ہو. ہماری دعا یہی ہے کہ آزمائشوں سے اور بڑے امتحانات سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے اور اس ملک میں دعوت کا کام ہوتا رہے. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ مخالفت کا اگر وہ دور آ بھی جائے, مرحلہ آ بھی جائے, قرآن نے اس کی پوری نشاندہی کی. قرآنی آیات وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, اور پھر ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ, وہ ساری آیات میں چاہتا تھا کہ اس وقت کوٹ کروں. آپ حضرات علماء کرام جانتے ہیں وہ سب موجود ہے قرآن مجید کے اندر, رہنمائی ہے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ, وہ شدید مخالفت کے زمانے میں وہ آیت نازل ہوئی ہے حامیم سجدہ میں, یہ ہم جانتے ہیں. تو اس مرحلے میں ہمیں دعوت کے کام کو جاری رکھنے کے ساتھ معاہدے کرنے ہوں گے. میثاق مدینہ کو آپ یاد کیجیے. یہاں جو انصاف پسند لوگ بھی ہیں جنہوں نے اسلام قبول نہیں کیا, مسلمانوں سے محبت کرتے ہیں, مسلمانوں کا وجود یہاں انہیں پسند ہے کہ مسلمان اس ملک میں رہیں, مسلمانوں سے محبت کرتے ہیں. انسانی حقوق کے حوالے سے وہ ہم سے بڑھ کر ہماری جان و مال کی تحفظ کے بارے میں فکر مند ہیں, کوششیں کر رہے ہیں, قربانیاں دے رہے ہیں, جانیں ان کی داؤ پر لگی ہوئی ہیں, جانیں وہ دے رہے ہیں. تفصیل کا موقع نہیں ہے, آپ جانتے ہیں. تو ایسے جو سول سوسائٹی بھی کہا جاتا ہے اور پھر NGOs بھی ہیں, سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے لوگ ہیں, ان سب سے ہمیں ملنا جلنا, ان سے تعلقات پیدا کرنا, ان کے ساتھ مشترکہ جدوجہد, کشمکش مخالفت کے مرحلے میں مشترکہ جدوجہد کرنا ہوگا تاکہ دعوت کے لیے فضا سازگار رہے, امن کا ماحول رہے. ابھی آپ کو سن کر خوشی ہوگی کہ پچھلے سال ستمبر میں جماعت اسلامی ہند نے ملک گیر سطح پر امن اور انسانیت کی ایک مہم چلائی. عجیب و غریب واقعات اس کے ہیں, اس کے سلسلے کے عجیب و غریب واقعات. اور اس کے بعد جماعت نے جگہ جگہ یہ چھوٹی چھوٹی کمیٹیاں تشکیل دیں امن کے قیام کے لیے. یہ امن کی فضا, یہ سازگار ماحول اور یہ بھائی چارے کی فضا, یہ دعوت کی نفوذ, دعوت کے فروغ, قبول حق کے لیے بہت مددگار ثابت ہوتی ہے.
अब एक मुखालिफत के माहौल में एक चैलेंज आ सकता है, एंटी कन्वर्जन बिल लाया जाए, तो उसकी भी मुख्तलिफ सतह पर उसका मुकाबला हो सकता है, कानूनी और सिविल सोसाइटीज़ को लेकर और फिर बहुत सारे हवालों से। और हमें तलाश करना होगा हर जगह अबू तालिब कौन है, कबूल हक ना करें लेकिन अबू तालिब कौन है, ये हर जगह है, उनसे हमें ताउन लेना होगा। अब आखिरी बात यह है कि हिजरत और जिहाद का मरहला भी कुरान की रहनुमाई में हमें मिलता है। इस मुल्क के हालात का जहाँ तक आप देखते हैं, दावत के हवाले से माजी की तारीख को देखते हैं कि ये दावत हमेशा कबूल की गई, आज भी कबूल की जा रही है। जितना काम दावत का जो भी कर रहे हैं, जमात इस्लामी हिंद तो एक मंसूबे के साथ मुनज़्ज़म तरीके से 4 साल अहदाफ को सामने रखकर दावत का काम कर रही है, लेकिन जमात के अलावा बहुत सारे बुज़ुर्ग हैं, इदारे हैं। बड़ी खुशी की बात आपके सामने रखता हूँ, आप जानते भी होंगे कि हमारे तबलीगी भाई, हमारे अहले हदीस भाई, हमारे बरेलवी भाई, इनसे हमारी मुलाकातें हैं जगह जगह। वो दावत के लिए इस वक्त मुतवज्जे हुए हैं, काम कर रहे हैं दावत का, हमारा उनसे रब्त और ताल्लुक़ भी है। पूरी उम्मत अगर खड़ी होगी दावत के लिए तो क्या होगा। तो बहरहाल ये अर्ज़ करना था कि हिजरत और जिहाद का हो सकता है मरहला ही पेश ना आए। यहाँ एक जमहूरी निज़ाम है, तो जमहूरी निज़ाम के अंदर अगर अवाम की बड़ी अक्सरियत बरज़ा और बरग़बत ख़ुद ऐलान करे, इकरार करे, इस पर ज़ोर दे कि हमें इस्लाम अजीज़ है, हम इस्लाम का निज़ाम चाहते हैं, हम इस्लाम को यहाँ गालिब देखना चाहते हैं, तो फिर इंशाअल्लाह वो तब्दीली आ सकती है। तो ये चंद बातें थी मराहिल और मनाजिल के हवाले से। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस पर गौर करने की हमें तौफीक अता फरमाए और इसके जो तकाज़े हैं, जो चैलेंजेस हैं, उनका सामना करने की भी हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।